سامعین گرامی، ہمارے اس پروگرام میں ختم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے ایک ذمہ دار حضرت مولانا محمد رضوان قاسمی صاحب تشریف لائے ہیں. وہ مختصر وقت کے لیے ختم نبوت کے عنوان پر آپ سے بات کریں گے، چونکہ ختم نبوت کا موضوع انتہائی ضروری ہے اس بات کا سمجھنا. اس لیے میں دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا محمد رضوان قاسمی صاحب کو کہ وہ مختصر وقت کے لیے 15 منٹ کے لیے آپ سے اظہار خیال فرمائیں. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي كذابون 30، وفي رواية دجالون كلهم يزعم أنه نبي. أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صل عليه. میرے انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام، زعماء ملت، مشائخ عظام، عزیز طلباء کرام اور میرے مسلمان بزرگ بھائیوں اور دوستوں، جامعہ رحمت للعالمین کا آج سالانہ پروگرام ہے اور ان حضرات کے حکم پر چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں. میرے عزیز مسلمان بھائیو، جس دور میں میں اور آپ سانس لے رہے ہیں، یہ فتنوں کا دور ہے، آزمائش کا دور ہے، اور ہر مہینے کوئی نہ کوئی فتنہ سر اٹھا رہا ہے. اور فتنہ آپ نے دیکھا ہے، جب دشمن سے جنگ ہوتی ہے تو دشمن سب سے قیمتی چیز پہ حملہ کرتا ہے. اسی طریقے سے مسلمان کا سب سے قیمتی سرمایہ، مسلمان کی سب سے قیمتی دولت، وہ اس کے سینے میں موجود اس کا ایمان ہے. اور یہ فتنے بھی آپ کی بلڈنگ پہ حملہ نہیں کریں گے، آپ کی دکان پہ حملہ نہیں کریں گے، آپ کی جائیداد اور زمین اور دولت پہ حملہ نہیں کریں گے، آپ کے ایمان پہ حملہ کریں گے. اس لیے میرے عزیز بھائیوں، ان فتنوں کو پہچاننا اور ان فتنوں سے متعلق آگاہی حاصل کرنا یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. آج میں اور آپ کھرے اور کھوٹے کا فرق سامنے رکھیں. آج 1 کلو ٹماٹر غرض لے کر نہیں آتے، 1 کلو پیاز گھر میں خراب لے کر نہیں آتے. تو جس طریقے سے صاف ستھری سبزی اور صاف ستھرا راشن گھر کی 4 دیواری میں لے کر آتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے صاف ستھرا دین اپنی اولاد میں، اپنی نسلوں میں منتقل کرنا ہے. اور کیسے کرنا ہے؟ ان علماء کے ساتھ بیٹھ کر، ان کے ساتھ جڑ کر، ان کے ساتھ مل کر، جو جتنا جڑے گا اللہ اس کو اتنا چمکائے گا. نبی کریم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اکابرین کی شان کیا بیان فرمائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکات شریف کا ختم ہے، اسی کی حدیث ہے، کتاب العلم کی ہے، حضرت انس راوی ہے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، هل تدرون من اجود جودا، میرے صحابہ بتاؤ سب سے بڑا سخی کون ہے، سب سے بڑا سخی کون ہے؟ عام طور پر صحابہ کرام جواب نہیں دیا کرتے تھے اور یہ فرمایا کرتے تھے، قالوا اللہ و رسولہ عالم، سب سے بڑا سخی کون ہے؟ اللہ جانتے ہیں، اللہ کے نبی جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا سخی اللہ ہے، اللہ اجود وجودا، سب سے بڑا سخی اللہ ہے. اور پھر فرمایا اللہ کے بعد اس کائنات میں سب سے بڑا سخی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. اور فرمایا میرے بعد میرے امت میں سخی کون ہوں گے؟ تو فرمایا رجل علم علما فنشر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سخی کا بتایا کہ میری امت کا سخی کون؟ فرمایا جو میرے بعد اس علم کو پھیلاتا رہے، اس علم کو امت کے سینوں میں منتقل کرتا رہے. تو میرے عزیز بھائیو، اگر اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے
تو ان علماء کے ساتھ جڑنا ہوگا. آج کتنے فتنے ہیں قامدیت کے نام پر، پرویزیت کے نام پر، قادیانیت کے نام پر، عثمانیت کے نام پر. اور سب سے بڑی پریشان کن بات یہ ہے آج جتنے فتنے آ رہے ہیں وہ بھی قرآن و حدیث پڑھ رہے ہیں، قرآن اور حدیث پڑھ کے دھوکہ دے رہے ہیں. آپ حیران ہوں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو ثابت کرنے کے لیے ہم آیت پڑھتے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ہم خاتم النبیین سے حضور کی ختم نبوت کو ثابت کرتے ہیں، اور قادیانی اسی خاتم النبیین سے مرزا غلام قادیانی کی نبوت کو ثابت کرتے ہیں. آج مسئلہ یہ پیش آ گیا کہ جو فتنے آج آ رہے ہیں وہ بھی قرآن پڑھ رہے ہیں، وہ بھی حدیث پڑھ رہے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے بعد 30 جھوٹے آئیں گے، سیکون فی امتی کذابون ثلاثون. اگلا ایک جملہ فرمایا تھا وہ فی روایت دجالون، وہ دجل بھی کریں گے. یہی دجل ہے، یہی دجل ہے، حق اور باطل کو آپس میں ملا دینا، مسلمان سمجھ نہ سکے کہ سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، یہی دجل ہے. یہاں ایک اسٹیکر لگا اور اس اسٹیکر پہ کیا لگا تھا، قرآن ہمارے لیے کافی ہے. بظاہر کتنا خوبصورت نعرہ ہے کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے، یہ کفریا جملہ تھا کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے، اس میں حدیث کا انکار تھا، اس میں حدیث کا انکار تھا. تو میرے عزیز بھائیوں، ان فتنوں سے متعلق اور خصوصاً فتنہ قادیانیت سے متعلق آج دوست کہتے ہیں اس فتنے پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 74 میں قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا، اب کیا ضرورت ہے، اب کیا ضرورت ہے. تو میرے عزیز بھائیوں، یہ فتنہ آج بھی موجود ہے. ہاں، یہ فتنہ ختم ہو جائے، یہ فتنہ ختم ہو جائے، اس پر محنت بھی ختم ہو جائے گی. یہ فتنہ آج بھی موجود ہے، اور بقول میں نہیں کہتا، آج بھی وہ ادارہ موجود ہے جامعہ العلوم الاسلامیہ علامہ محمد یوسف بن اولیٹون کے بانی اور محتمیم اور ختم نبوت تحریک کے امیر اور قائد، اور 74 کے تحریک کے امیر حضرت مولانا یوسف بن نوئی رحمت اللہ علیہ. جب قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا تو حضرت نے کیا فرمایا، آج بھی وہ بینات رسالہ جامعہ کے اندر موجود ہے، اس کا اداریہ اٹھائیں. اس کے اداریے میں لکھا ہے، حضرت مولانا یوسف بن نوئی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دوست یہ نہ سمجھے کہ قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا گیا، اب اس فتنے پہ کام کی ضرورت نہیں. حضرت بن نوئی رحمت اللہ علیہ کے الفاظ ہیں، اللہ اس مرد کلندر، اللہ اس امیر محترم رحمت اللہ علیہ کی قبر کو نور سے بھر دے. حضرت نے فرمایا، دوست یہ نہ سمجھے قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا گیا، اس فتنے پہ کام کی ضرورت نہیں. حضرت فرماتے ہیں، ہمارا کام پہلے سے زیادہ بڑھ گیا ہے، پہلے ہمارا دشمن کافر ہمارے سامنے تھا، اب منافقین کی طرح ہم پہ وار کرے گا. کافر سے لڑنا آسان ہوتا ہے، منافق سے لڑنا مشکل ہوتا ہے. کافر صف میں نہیں ہوتا، منافق صفوں میں موجود ہوتا ہے. میرے عزیز بھائیوں، قادیانیوں نے کتنے حملے کیے پاکستان پر، کس طریقے سے ان قادیانیوں نے دجل و فریب کر کے امت مسلمہ کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی. تو ضرورت ہے میرے عزیز بھائیوں، جہاں ہم اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں وہاں اسی طریقے سے ان فتنوں سے متعلق بھی مجھے پتا ہو، اور بس یہاں سے یہ عقیدہ بھی لے کر جائیں. ہمارا ایمان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کسی بھی قسم کا کوئی اور نیا نبی اس دنیا میں نہیں آئے گا، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں. علامہ انور شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، وہ وقت دور نہیں کہ ڈھونڈنے سے بھی انشاءاللہ روئے زمین پر قادیانی نہیں ملے گا. وہ وقت دور نہیں، آپ کے اکابرین نے اتنی محنت کی، ایک وہ وقت تھا کہ ممبر پر قادیانیوں کا نام لینا مشکل تھا، اور آج وہ وقت ہے کہ پاکستان کا صدر و وزیر اعظم اس وقت تک حلف نہیں اٹھا سکتا جب تک مرزا غلام قادیانی کے کفر کا اقرار نہ کر لے. آپ کے اکابر نے وہ محنت کی، اور الحمدللہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، آج ان اکابرین کی محنت سے قادیانیت کی گردنیں ہمارے پاؤں کے نیچے ہیں، الحمدللہ. اور میرے عزیز بھائیوں، وہ وقت دور نہیں ہے، یہ فتنہ بھی مٹے گا، ضرور مٹے گا، اور انشاءاللہ
قیامت کی صبح تک یہ ملک بھی رہے گا یہ دین بھی رہے گا یہ ملت بھی رہے گی مدارس بھی رہیں گے مساجد بھی رہیں گی خانقاہیں بھی رہیں گے اور ان خانقاہوں اور مدارس کو آباد کرنے والے بھی رہیں گے اس لیے اگر یہ ختم ہو گئے تو کائنات ختم ہو جائے گی اگر کائنات کا وجود ہے تو انہی کی وجہ سے ہے ان مساجد و مدارس کی وجہ سے ہے جس دن یہ نہ رہے تو رب کو اس کائنات کی بھی ضرورت نہیں ہے اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک یہ دین بھی رہے گا یہ ملک بھی رہے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم اس کے بعد بات ختم کر رہا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس محبت کا اظہار فرمایا توجہ کیجئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو امتوں میں سے تم میرے حصے میں آئے ہو توجہ کیجئے نبی کی محبت اپنی امت کے ساتھ فرمایا لوگو امتوں میں سے تم میرے حصے میں آئے ہو نبیوں میں سے میں محمد تمہارے حصے میں آیا ہوں میں آپ سے پوچھتا ہوں جس کو حضور جیسا نبی مل جائے اسے کسی اور نبی کی ضرورت ہے ہمیں نہ مسلمہ کذاب کی ضرورت ہے نہ مسلمہ پنجاب کی ضرورت ہے اللہ رب العالمین ہماری مشکل کشائی کے لیے کافی ہے محمد الرسول اللہ ہماری شفاعت کے لیے کافی ہے وآخر دعوانا الحمدللہ